قرآن پاک کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خود بیان فرمایا ہوا ورفعنا لک ذکر، وہ نہ تو مجھے مامور میلاد ملائے، وہ نہ تو مجھے مامور میلاد ملائے، وہ نہ تو مجھے مامور میلاد ملائے، اللہ تجھے کو کہ کیسی پرواہ نہ ہے، ورفعنا لک ذکر، اللہ تو بڑا پورا کر دے ماں بڑے مامور نے جو دعا ورفعنا لک ذکر خدا ہے ذات کی یعنی ہر وا شے جگہ زمین آسمان کی وچ میں ہے، ہر وا شے کائنات دے سارا ہار کی صبح صاف کر بیان کر دی ہے، ایک اوری میندو اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یوم تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها، ایک اوری میندو جو زمین دھرائی دی دی قیامت اوری میندو اللہ دے نالے وٹھن وارو کائنات دے اندر کچھ بنا ہے ذکر کیر کرے مصطفی دے ذکر کائنات جو پالا خود کہے تو وہ دستا وا سبحان اللہ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی ملائکہ ختم جی ہر شے ختم اللہ دے باقی رہ دو کل مگر یا فان ہر سے ختم دی ہوئی ویبقا وجہ ربک باقی کے رہ دو وجہ ربک رب باقی رہ دو ذل جلال والاکرام مجھے رب ذل جلال والاکرام باقی رہ دو ویبقا باقی رہ دو ویبقا باقی رہ دو دیر باقی رہ دو اللہ وہ اللہ خود لو فرمائے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی بے شک ما اللہ ہے مجھا ملائکہ انہیں محبوب دی وطا ہر وقت تم دے سلام پڑھا رہا خدا جو ذکر بند پی سکے تو مصطفیٰ جو ذکر کدے ہیں بند نہ تھے ہو سکو یا نبی سلام علیکم مولا خدا ہے التجا عربی رکھائے منزل پارے میرا ہے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا امت ہجرت زمانی انبیاء کو در زمانی یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا اللہ اللہ
محمد عقیدہ کو رضا عطا فرما یا مالک نور عطا فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما یا اللہ ہمارا کلام حافظ علی اسلام کو عطا فرما بدن بدن میں دین اسلام دولت سے ہمارا مال فرما اس کے مطلب یہ دیکھ کر صالح بناؤ شیطان کے شر و مکر فریب کا محفوظ فرما ظالم کے ظلم کا محفوظ فرما حاسد کے حسد کا محفوظ فرما مظلوم کی بدوا کا محفوظ فرما یا اللہ حبیب علیہ السلام اسلام سلام علیکم.